ياسين والقرآن الحكيم وبحق الطه والقرآن الحكيم. يا من يقدر على حوائج السائلين، يا من يعلم ما في الضمير منفسا عن المقبولين، يا مفرجا عن المغمومين، يا راحم الشيخ الكبير، يا ناطق الطفل الصغير، يا من لا يحتاج الى تفسير، صل على محمد وعلى خدا يا باري لها. میرے بزرگ، میرے دوست بھائی ہیں، حاجی صاحب، ملک صاحب، مولانا صاحب، بلکشاہ شاہ صاحب اور پھر عمران شاہ صاحب بھی ہمارے بزرگان ہیں، ہمارے ملت کے، ہمارے قوم کے، بہت ہمارے عزت احترام کرتے ہیں. خدا یا باری لہا، پاکستان میں اس وقت عام انتخابات قریب ہے. ہمارا شروع سے ملک ندیم کامران ہو گیا، ملک ارشد صاحب ہو گیا، پھر عمران شاہ صاحب، ہم ان کی عزت کے احترام کرتے ہیں اور یہ بھی ہمارے عزت احترام کرتے ہیں. خدایا اس ملک کی خدمت کے لیے، ساہیوال کی خدمت کے لیے، ساہیوال کی ترقی کے لیے ملک صاحب پہلے بھی ماشاءاللہ بہت کام کیے ہیں، اس دفعہ بھی الیکشن میں ملک صاحب جو ہے وہ آ رہے ہیں. میرا اللہ تو ہی بہترین، نعم المولا و نعم النصیر ہے، بہترین مددگار ہے. خدایا خصوصی طور پر ملک صاحب پہ شفقت فرما. آمین. خدایا باری لہا یا رب العزت ہر میدان میں، ہر شعبے میں ان کو کامیابی اور کامرانی نصیب فرما. میرا اللہ عزیز سماوی آفات اور بلیات سے، شیاطین کے شر سے، ظالمین کے ظلم سے محفوظ فرما. خدایا باری لہا تیرے ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ فرما. مزید ملک اور قوم اور ملت کی خدمت کرنے کے ہم سب کو جذبہ عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آمین یا رب العالمین. حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، زیدیت مردہ باد. نعرہ